खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपको बरकत दे। जोरदार तालियां लगा के खुदावंद वाकई ही हमारे ऊपर आजमाइशें भी भेजता है और खुशियां भी भेजता है, और आजमाइश से निकालने की राह भी हमें बता देता है, दिखा देता है, समझा देता है, और हमें अपने से गुफ्तगू करना भी सिखा देता है। जैसे जैसे कोई आजमाइश में, परेशानी में मुब्तला होता है ना, वो खुद ब खुद रास्ता सीख जाता है। हमारा खुदावंद तरीका सलीका सिखाने वाला खुदा है। अगर आप तरीके सलीके के साथ खुदा के साथ चलते हैं ना, तो खुदा भी आपके साथ तरीके सलीके के साथ चलता है। अगर आप उठते ही किसी और चीज को सोचना शुरू कर देंगे ना, तो आप सारा दिन उसी चीज को सोचते रहेंगे, खुदा की सोच आपके अंदर नहीं आएगी। आप आजमा कर देख लें, करके देख लें, आपकी सोच ही उधर रुकी रहेगी। जैसे हम समझते हैं ना कि नहीं बदल जाएगी, आप स्टार्टिंग में उठेंगे ना, मोबाइल को पकड़ेंगे तो आपके पास मोबाइल 24 आवर रहेगा, आप उसी की फिक्र में रहेंगे। देख यार कोई मैसेज, कोई कलाम या कोई बात या कोई चीज ऐसी समझ आती रहेगी। आजकल क्योंकि हमारे चंद दिनों के बाद रोजे स्टार्ट होने वाले हैं, जो कलीसियाई कानून है उसके मुताबिक हमें सौंपे गए, लेकिन कलाम के मुताबिक भी रोजा एक पावर है। जो भी ये कानून हमें सौंपा गया है, इस पर जो भी अमल करते हैं वो बारिश से बरकत हो। इसके लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। रास्ते में मैं जा रहा था तो कुछ परेशानी वाली खबर मेरे तक पहुंची। पिछले जुमे भी ऐसे ही हुआ, लेकिन चंद दिनों के बाद हमारी फुफो खुदावंद में सो गई, और अभी जब मैं रास्ते में था तो मेरी बहन शहजादी ऐसी कंडीशन में है अभी कि उनको फालिज का भी अटैक हो, लेकिन खुदावंद उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, और अपने नाम कलाम के लिए इस्तेमाल। मैं जानता हूं, मेरे भाई ने जब मुझे बोला नहीं फालिज का छोटा अटैक आया है, मैं तो इसी हिस्से में से गुजरा हुआ हूँ, मेडिकल का बंदा हूँ, मेडिकल की हमारी बहनें भी हैं, तो मैंने कहा यार मुझे पता चल गया है, वो मजदूर तो नहीं होगी। कहता अभी डॉक्टरों ने 6 वीक बोला बेड पे रहेगी, तो कुछ दिनों तक सही हो जाएगी। तो खुदावंद, मैंने उसको कहा कि खुदावंद जो है सुनने वाला है, वो सुनेगा और जल्द अपनी बेटी को शिफा देगा। तो मैंने आज जो कलाम पेश करना था उसके लिए मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा वाकई ही इस हालत में भी कलाम देता है। महमिया की किताब में एक हिस्सा लिखा हुआ है, महमिया की किताब निकालेंगे, उसमें पहले बाब में हम पढ़ेंगे जो खुदा के करीब रहते हैं, जिनको परेशानियां आ जाती हैं, और ये महमिया ही सामने आया, और इसकी पहले बाब में जो लिखे हुए लफ्ज है ना, वो बहुत ही पावरफुल है। इसलिए खुदावंद के हुजूर ये महमिया की थोड़ी सी मैं आपको स्टोरी बताता हूँ। ये वो था महमिया नबी जो एक बादशाह के महल में काम करता था, और कभी भी जो बादशाह के महल में काम करते हैं ना, ये जूस, चाय और चीजें भी, बादशाह के खाने पीने की चीजें उसको पेश करता था, देता था। और कभी भी
اور بادشاہی محلوں میں کام کرنے والوں کو جو ایسے کام کرتے ہیں نا, کبھی بھی جو ہے نا ان کے چہرے پر اداسی نہیں آنی چاہیے. تو یہ وہ بندہ تھا جو ایک دن بادشاہ کے محل میں, ذرا پڑھیں گے چھٹی 7 آیت سے پڑھیں, اگر آپ اس کو پڑھ دیں گے. کہ تو کان لگا, ہم نے تیرے خلاف بڑی بدی کی ہے, اور ان حکموں اور آئین اور فرمانوں کو جو تو نے اپنے بندہ موسیٰ کو دیے نہیں مانا. میں تیری منت کرتا ہوں کہ اپنے اس قول کو یاد کر جو تو نے اپنے بندہ موسیٰ کو فرمایا کہ اگر تم نافرمانی کرو تو میں تم کو قوموں میں تتر بتر کروں گا. آمین. اب یہ دیکھیں, یہ نہمیہ خدا کو وہ بات یاد دلا رہا ہے کہ میں نے کیا کیا ہے, میں تیری منت کرتا ہوں کہ اپنے اس قول کو, قول کیا ہے یعنی اپنے وعدوں کو, اپنے ارادوں کو جو تو نے مجھے سونپے تھے, میں نے تیرے کلام سے پڑھے تھے, جانتا ہوں اور سمجھتا ہوں, وہ وعدے خدا کو یاد کرواتا ہے. اور وہ اس لیے وعدے یاد کرواتا ہے کہ اس کے پاس یہودا کے شہر سے, یہودا کے یروشلم سے کوئی دوست اس کو آئے اور اس کو بتاتے ہیں کہ تیرا جو شہر ہے, تیرا جو ملک ہے وہ ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے, اس کی جو دیواریں ہیں ٹوٹی پھوٹی ہیں, گر گئی ہیں, اور اس کے منہ پر اداسی آ گئی, جیسے مجھے پریشانی آ گئی, اداسی آ گئی. لیکن اپنے بندے نے ہمت نہیں ہاری, نہمیہ نے پیش کر دیا کہ اگر میں خدا کو یاد نہ کروں تو کچھ نہیں. یہ آگے پڑھے ذرا 9ویں آیت سے. پر اگر تم میری طرف پھر کر میرے حکموں کو مانو اور ان پر عمل کرو تو گو تمہارے آوارہ گرد آسمان کے کناروں پر بھی ہوں, میں ان کو وہاں سے اکٹھا کر کے اس مقام میں پہنچاؤں گا جسے میں نے چن لیا ہے تاکہ اپنا نام وہاں رکھوں. پڑھتے جائیں. وہ تو تیرے بندے اور تیرے لوگ ہیں جن کو تو نے اپنی بڑی قدرت اور قوی ہاتھ سے چھڑایا ہے. اے خداوند, میں تیری منت کرتا ہوں کہ اپنے بندہ کی دعا پر اور اپنے بندوں کی دعا پر جو تیرے نام سے ڈرنا پسند کرتے ہیں کان لگا. اور آج میں تیری منت کرتا ہوں, اپنے بندہ کو کامیاب کر اور اس شخص کے سامنے اس پر فضل کر. میں تو بادشاہ کا ساقی تھا. ساقی یعنی کہ شراب, مے خانہ یا جوس دینے والا, چائے دینے والا, یہ وہ تھا کام کرتا. اس نے کبھی بھی تو بادشاہ کے سامنے جب بھی جاتا تھا خوشی کے ساتھ جاتا تھا. ایک دن بادشاہ نے پوچھ لیا تیرے منہ پر اداسی کیوں ہے, کیوں پریشان ہے. اور تیسری آیت سے ذرا پڑھیں, پہلے باب کی تیسری آیت سے. انہوں نے مجھ سے کہا کہ وہ باقی لوگ جو اسیری سے چھوٹ کر اس صوبہ میں رہتے ہیں نہایت مصیبت اور ذلت میں پڑے ہیں, اور یروشلم کی فصیل ٹوٹی ہوئی اور اس کے پھاٹک آگ سے جلے ہوئے ہیں. جب میں نے یہ باتیں سنی تو بیٹھ کر رونے لگا اور کئی دنوں تک ماتم کرتا رہا اور روزہ رکھا اور آسمان کے خدا کے حضور دعا کی. آمین. کیا کیا؟ روزہ رکھا اور آسمان کے خدا. جب اس کو خبر ملی تھی تو اس نے کیا کیا تھا؟ رونا شروع کر دیا, روزہ رکھا, روزے پہ پہنچ گیا اور دعا کرنے شروع کر دی, گھبرایا نہیں. اب بادشاہ نے بھی جو اداس چہرے والوں کو ایسے بھی حکم ہوتے تھے, نوکری سے نکال دو, قید میں ڈال دو, گردن کاٹ دو, اس کا سر کاٹ دو, ایسی سزائیں دیتے تھے اس وقت بھی, اور آج تک وہی دستور بادشاہوں میں چلتا ہے. اور جب میں آیا اور اسی طرح میں نے سوچا کہ ہمیں روزہ رکھنا ہے, دعا کرنی ہے, تاکہ جتنی بھی مصیبتیں, پریشانیاں, مشکل کی خبریں آتی ہیں
खुदा उनको टाल देता है। रीडिंग में मैंने सुना कि दुआएं रुक जाती हैं, दुआएं रुक जाती हैं, तो इसका मतलब है कि वाकई ही रुकती हैं। हमें हुक्म मिला हुआ है मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 26 बाब उसकी 41 आयत यानी 41 आयत में खुदावन जो है ना कहता है जागो और दुआ और क्या करो, दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह क्या है, मुस्तैद है मगर जिस्म कमजोर है। इसलिए रोना आता है। जी। जिस्म क्या है, कमजोर है। रूह आपके जो अंदर है ना वो कमजोर नहीं है। जिस्म वो पावर देती है, वो अक्ल देती है, वो दनाई देती है, वो चलना सिखाती है, वो आपको आगे खुदा के झुकाना जानती है। क्योंकि जब आप परेशान हैं, जब आप मुसीबत में है, क्या करना है, दुआ करनी है। परेशान नहीं होना, बल्कि हमें क्या करनी है, हिम्मत में बढ़ना है। हम मांगते हैं उसका, खुदावन के बंदे ने जो उसका शिगिर्द था यकूब उसका नाम, उसका खत में लिखा हुआ है पहले बाब की 6 आयत पढ़े, मगर ईमान से मांग, क्या है, ईमान से मगर मांग, क्या है, ईमान से मांग, और क्या करो, और कुछ शक ना कर, और कुछ शक ना कर, क्योंकि शक करने वाला समुंदर की लहर की मानद होता है। क्योंकि शक करने वाला कौन है, समंदर की लहर जो उठती है फिर बैठ जाती है। और अगर हम भी शक करेंगे, आज जो कुछ भी आज ईमान के साथ, यकीन के साथ, भरोसे के साथ, तसल्ली के साथ झुक जाएंगे, मांगेंगे, पाएंगे। और हमेशा हमारा खुदावंद देना जानता है, वो अपने खजाने खुले रखता है, शिफा के हो या गुर्बत खत्म करने के हो या बेरोजगारी खत्म करने के हो, वो अपने खजाने दरवाजे क्या करता है, खुले रखता है। अगर शक ना करें, जिस बंदे ने शक किया और वो यीशु मसीह पर ईमान रखता था और खुदा का हुक्म उसको मिला, यीशु मसीह का हुक्म मिला और उसने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह कहां पर चल रहे हैं, पानी के ऊपर चल रहे हैं। और जब उसने देखा कि वो खुदावंद यीशु मसीह मेरा आका, मेरा उस्ताद, मेरा चाहने वाला, जिसका मैं तालब हूं, वो क्या है, पानी के ऊपर, तो क्या उसने कहा, पतरस ने, खुदावन मुझे हुक्म दे कि मैं भी तेरे पास पानी पर चलकर आऊं। तो क्या कहा, पतरस तू चल कर आ। पतरस चलने लगा तो क्या क्या हुआ, शक आ गया, अभी पढ़ा, शक किया तो क्या, डामाडोल हो गया। आज अगर हम भी अगर मांग के शक में जाएंगे, नहीं दुनिया वो डीजे, दुनिया पसंदी जे, दुनिया हरी भरी ते है वे, लेकिन मैनू दुख ते रखिया है। हमारी सोच जो यही है। लेकिन इस शक को छोड़कर क्या करना है, दुआ करनी है। आज का मौजू है दुआ। दुआ की एक दफा मैंने 3 लफ्जों में बताया था, बहुत दफा आपने सुना होगा, दाल एंड अलफ। ये एक छोटा सा लफ्ज है लेकिन पावरफुल है। भाई ने दुआ की, दुआ हमें गुफ्तगू करना सिखाती है, खुदा से गुफ्तगू करना सिखाती है। दाल जो सादी है, एक लफ्ज, नुक्ता भी नहीं, पेश भी नहीं, कुछ भी नहीं, पेश पानी है तो पा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। दाल दाल एंड अलफ, दाल से दिल से दुआ करनी है, एंड से अर्ज जो है आपकी अर्ज, और अलफ से ईमान है, उम्मीद है। जो आप ईमान रखते हैं, उम्मीद रखते हैं, वो खुदा आपकी सुन लेता है। हालेलुया। क्योंकि मरकज की इंजील में 9 बाब उसकी 29 आयत में लिखा हुआ है, खुदावंद यीशु मसीह एक बदरू को निकालते हैं। क्या करते हैं, एक बदरू को निकालते हैं। बल्कि उसके शिगिर्दों के पास पहले वो बंदा गया कि इसको आजाद करो, इसमें ऐसी कोई बीमारी है, मिर्गी पड़ जाती है, जब इसको दौरा पड़ता है या कोई बीमारी आती है, ये जमीन पर गिर जाता है और हम समझते हैं ये मर गया है।
میں نے وہ کہتا ہے کہ میں نے تیرے شاگردوں سے منت کی, درخواست کی کہ اس کو نکالے, اس کو شفا دے, وہ نہ نکال سکے. یسوع مسیح کو غصہ آیا, یہاں پر یسوع مسیح کو غصہ آیا اور اس نے کیا کہا, اے کم اعتقاد ہو, میں کب تک تمہارے ساتھ رہوں گا, کیونکہ میں نے تو چلے جانا ہے. وہ تو جانتا تھا کہ میں نے اپنے لوگوں کو مضبوط کرنا ہے, اس لیے تو وہ جب سولی پر اس کو لٹکا دیا گیا, جب وہ اذیت لے چکا, تو آپ کو پتا ہے اذیت لینے کے بعد وہ سولی پر لٹکا دیے گئے. اپنے کہنے کے مطابق وہ اپنی جان دیتے ہیں, کیونکہ کلام مقدس میں یوحنا کی انجیل میں یہ بھی بتاتا ہے کہ مجھے اس کو دینے کا بھی اختیار ہے اور اس کو لینے کا بھی اختیار ہے. تو ہمیں پتا تھا کہ خداوند یسوع مسیح خود اپنی جان دیتے ہیں تاکہ جو قول پورا ہوا. نہمیا کی کتاب میں سے بھی یہی پڑھا ہے, جب اس نے بادشاہ کے سامنے عرض کی تو بادشاہ نے اس کی درخواست کو سن کر اس کو چھٹی بھی دے دی تھی. اس نے کیا, وہ کہتا ہے کہ تیرا چہرہ کیوں اداس ہے. جب اس نے پوچھا تو کہتا ہے ڈرتے کانپتے ہوئے کہتا ہے بادشاہ جیتا رہے, بادشاہ سلامت رہے, بادشاہ کو پاگ لگے رہن. ایسے وہ باتیں کرنے شروع ہو گیا. تو کہتا ہے بتا, خدا نے بادشاہ کے دل کو بدل دیا, جو سزائیں دینے والے تھے, لینے والے تھے, کیا کیا, بدل دیا. بتا تو کیا چاہتا ہے. کہتا ہے میں اس لیے اداس ہوں, اس لیے ماتم کر رہا ہوں کہ میرے دادے کا, میرے باپ کا شہر ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے, وہاں پر کوئی بھی نہیں, وہاں پر ویرانیاں ہیں. اگر تو مجھے چھٹی دے, جانے دے, تو میں اس شہر کی مرمت کر کے آؤں. خداوند سنتا ہے جب دعا اس کے حضور میں پہنچتی ہے, رکتی ہے. اس کے بارے میں بھی میں بتاؤں گا. یہاں پر کیا تھی, مرکز کی انجیل نکالی ہے جی 9 باب 29 ذرا پڑھیں. اس نے ان سے کہا کہ یہ قسم دعا کے سوا کسی اور طرح نہیں نکل سکتی. آمین. آمین. کیا حکم ہے, دعا کے بغیر. یسوع مسیح سکھا رہا ہے. اس نے پہلے ایک چھوٹی سی دعا سکھائی. جب بھی یسوع مسیح مجمع میں دعا کرتا تھا نا, چھوٹی دعا کرتا تھا مجمع میں. ہم کچھ لوگ, اس میں بھی شامل ہوں, یعنی ہم کچھ لوگ سب اس میں بھی شامل ہوں, جب میں بتاتا ہوں تو اس میں بھی شامل ہوں. ہم کچھ لوگ دعا کو طول دیتے ہیں, لمبی لمبی دعائیں فقی فریسیوں کی طرح دکھاوے کے لیے کرتے ہیں. یہ لکھا ہوا ہے کلام, یہ سب کچھ ہمیں سکھاتا ہے, سمجھاتا ہے. اور جیسے ہی یسوع مسیح نے دعائیں کی, یہاں پر جو مرکز کی انجیل میں اس نے ڈانٹا اور وہ لڑکا صحت یاب ہو گیا, نارمل ہو کر اپنے باپ کے ساتھ چلا گیا. جب یسوع مسیح لازر کی قبر پر گیا, جیسے ابھی بھائی نے پڑھا تھا یوحنا کی انجیل میں سے, قیامت اور زندگی میں ہوں. وہ لازر اس کا دوست تھا. مریم اور مارتھا یہ ایسی محبت کرنے والی اس کی بیٹیاں تھیں, اور لوگ غلط الزام لگاتے تھے, لیکن وہ ان سے محبت کرتا تھا. اور لازر مر گیا. یسوع مسیح کو کہاں پر خبر پہنچی, جب وہ دعا پر تھا, مجمع میں تھا, تو اس کو خبر پہنچی کہ تیرا دوست لازر بیمار ہے. تو خدا نے ایک جواب دیا, یہ بیماری خدا کی چلا. ہلیلویا. ہم بھی کہتے ہیں اگر وہ بیمار ہے ہماری بہن, یہ خدا کا چلا. تو جیسے ہی بیماری, وہ مر بھی گیا, پھر اس کو خبر پہنچتی ہے, تو یسوع وہاں پر ہی رکا رہا 4 دن. کتنے دن؟ 4 دن رکا رہا. 4 دن کے بعد جاتا ہے
मार्था उसको मिलती है। किस किस को ये स्टोरी पता है? जिसको नहीं पता हाथ चुका है? सबको पता है। वो आज सुन ले, नहीं हाथ चुके, वो आज सुन ले। जो कलाम पढ़ते हैं वो ये स्टोरी पढ़ चुके हुए हैं। ये स्टोरी नहीं बल्कि खुदा का कलाम है, सच्चा और बाहक। इसको स्टोरी इसलिए कहा जाता है कि ये जब कलाम पेश किया जाता है उस वक्त ऐसा ही सिखाया जाता है, समझाया जाता है, बल्कि ये जिंदा कलाम है। आप इसको स्टोरी ना समझे बल्कि हकीकत समझे कि यीशु मसीह मार्था मिलती है, उसको खबर पहुंचती है कि यीशु इस शहर में आ गया है बैतनिया में। तो वो भाग कर जाती है और कहती है अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई। तो वो जाती है फिर अपनी बहन को जो रोती है, मातम में है, नोहा में है, परेशान है। यहूदी उसके पास बैठे हुए हैं, आसपास के पड़ोसी उसको तसल्ली दे रहे हैं। तो वो भी मरियम को जाके खबर देती है कि उस्ताद यहाँ है। तो उससे पहले मार्था ने बहुत सी बातें कर चुकी थी, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। और आज भी मैं जानती हूं कि अगर तू जो कुछ बाप से मांगेगा वो तुझे देगा। तो वो कहता है अगर तू ईमान रखती है तो आज खुदा का जलाल देखेगी। तो वो मरियम को आती है और मरियम भी वही बातें करती है और खुदावन कहता है उसे कहाँ रखा है। वो ले जाते हैं कब्र के बाद अगार में, जो उस वक्त अगारों में कब्र रखते हैं, पत्थर रखा जाता है। और यीशु ने एक हुक्म दिया था। क्या दिया था? लाजर बाहर नहीं करना। पत्थर को हटा। जोरदार तालियां दो। पत्थर हटाने को यीशु ने नहीं, पत्थर किसने हटाने हैं? हम लोगों ने हटाने। लाजर नु कटना यीशु का काम है। वो मुबशर साहब वास्ते भी दुआ, वो अगले हिस्से दे। पत्थर किन्होंने हटाने हैं? हमने हटाने हैं। जब पत्थर हटेंगे ना तो मौजदा होगा, बरकत मिलेगी। आज हमने बड़े बड़े पत्थर अपने दिलों पर रखे हुए हैं। मैनू एदी सूरत, एदी शक्ल एडी को भैड़ी लगती है, अंदर ना मेरा काम ही नहीं जाता। ये हमारे ज़हन ऐसे तैयार किए गए हैं। लेकिन अगर उसकी शक्ल सूरत आप देखते हो, शायद वो आपके बारे में ऐसा सोच रहा हो। किसी ने सोचा? हिंदुओं का भी एक ये हिंदू थे हमारे साथ, हिंदुस्तान वाले बड़े सगीर उस वक्त कहा जाता था। उनकी रस्में हमारे अंदर कन्वर्ट हो चुकी हुई थी, लेकिन इनको निकालते निकालते बहुत मुश्किल हो रही है। अभी तक हमारे लोग बहुत से ऐसे हैं, बाबों के पास, फकीरों के पास जादू टूने करवाते हैं, तो ये दागा करवाते हैं, लोगों को मरवाने की कोशिशें करते हैं, तो ये दागों के वसीले से, जादू टूने के वसीला से अभी तक यही चीजें हैं। और हुक्म भी मानते हैं, उनके हुक्म मानते हैं, वो फ्री नहीं करते। और जो उसके पास जाता है उसको कहते हैं बाबा जी मैं तुहाडे को आया, मेरे किसी भी बच्चे तो लैके बुजुर्ग तक पता नहीं चलना चाहिए कि मैं तुहाडे को आया। यीशु कहता तुसी मेरे को आओ बिला धड़क आओ, तुहाडे बच्चे तो लैके बुजुर्ग तक भी पता लग जाएगा तो वो खुश होएगा। लेकिन उनको वो तकीद करते हैं, वो वे ब्लैकमेल करना है। तो की करता वो कहता आ गया पूरे वस दे विच मेरे, तो की कहता वे तू इंज कर, वो बाबे नूं बकरा लिया के दे ते एक धार लिया के दे। बकरा ते धार, पता क्या है बकरा और धार? धार कहते ने शराब नूं, ते बकरा कहते ने जिहड़ा लाल करवाते ने, खांदे हो, ज़बह करदे हो। बकरा और धार लिया के दो ते बाबा तेरे तो खुश होएगा ते तू जिहदे वास्ते जो मंगे वो पार हो जाएगा ते तू तर जाएगा। ऐसे बाबे हैं, लेकिन हमारा बाबा ऐसा नहीं। हमारा बाबा क्या कहता है? दुआ कर, सजदे में आ तो खुदा का जलाल। आमीन आमीन हालेलुया। जब हमें पता है कि हमारा बाबा सब बाबों का बाबा है, क्यों नहीं हम उसकी मानते? ऐसा ही। तो खुदावंद यीशु मसीह ने लाजर के जी उठने में
छोटा सा लफ्ज कहा था, अलाज़र निकला। ये दुआ पहले कहता है, ऐ खुदावन मैं जानता हूं कि तू हमेशा मेरी सुनता है, और आज भी मैं जानता हूं कि जो कुछ मैं तुझसे ईमान के साथ मांगूंगा, वो इसलिए ये बात कहता है, वो तो खुद कर सकता था, वो ये बताता था कि मैं अब इंसान हूं, इंसान होकर आपके पास आया हूं, क्योंकि हमारा खुदा मुकम्मल इंसान और मुकम्मल खुदावंद है। और इसलिए वो कहता है कि दुनियावी तरीका वो सिखाता है कि खुदावंद मैं जानता हूं कि तू मेरी हमेशा सुनता है और आज भी तू सुनेगा। और जब उसने कहा क्यों लाजर का नाम लेकर आवाज दी, कोई बता सकता है? हाँ जी, इसलिए कि दूसरे सारे ने बाहर आ जाना से पिंडे लाजर हैं? इसलिए वो कहता है, ऐ लाजर मैं तुझे, बस तुझे, जब तुझे का लफ्ज आ गया, वो ही कब्र वाला, जिस कब्र के अंदर वो था वही बाहर वो ही बाहर आया। अगर वो कहता ऐ लाजर बाहर आया, तो कितने बार लाजर बाहर आ जाए। इसलिए तो खुदावन कहता है जो मेरी सुनता है वो जीता है। आमीन। उसने सुनी और वो जी उठा। और इसलिए लोग जब खुदा के पास आते हैं ना, ईमान के साथ आए, यकीन के साथ आए। ज़बूर 145 उसकी 18 आयत में लिखा हुआ है, खुदावन उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। खुदावन उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। ये तो बड़ी रटी थी। हाँ जी, उन सब के जो सच्चाई से करते हैं। सबको आती है ना ये? हाँ जी। ये बहुत प्यारी आयत है। खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से अपना सब कुछ भूलकर कि मेरे अंदर कोई बुराई नहीं, कोई ऐसा गंदा काम नहीं, कोई ऐसी गंदी सोच नहीं, कोई ऐसा गंदा इरादा नहीं, बल्कि सच्चाई है जैसे यीशु मसीह सच्चाई था। इसलिए तो खुदा उसकी सुनता है। खुदा ने हमें वादे सिखाए, जो सच्चाई से दुआ करते हैं हमेशा खुदा उनके क्या रहता है? करीब रहता है। करीब रहता है। करीब जब रहेगा, जैसे अभी हम सारे करीब होकर खुदा की हैकल में आए हैं। आज आप ईमान रखें, मेरा यकीन है, मेरा भरोसा है, खुदा सुनता है। आप मांग कर देखें, आप आजमा कर देखें, आप उसको कहें कि तू है मेरा अब्बा, जिसने कहा था कि मैं जाता हूं, मैं बाप के दाहिने हाथ पर बैठूंगा, तेरे लिए शिफायत करूंगा, तेरे लिए मदद मांगूंगा, तेरे कामों को फतह-याबी में बदल दूंगा जब तू मेरे सामने सच्चाई के साथ झुकेगा। हालेलुया। आमीन। लग रहा है तेरी अमल ਇਹਦੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਮਲ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਤੇ ਇੰਜ ਹੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅਮਲ ਹੋਣ ਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ भी खुल ਜਾਂਦੀਆਂ। हालेलुया। जब हम सच्चाई से बहुत लोग भागते हैं। फकीर फरीसी क्यों यीशु मसीह को सूली पर लटकाना चाहते थे? क्योंकि वो सच्चाई से कलाम करता था। और वो जब 12 साल का था उस वक्त भी वो अख्तियार के साथ कलाम करता था। और वो कहते थे ये कौन आ गया, हानू सखान वाला। जब उसको तमार दिया गया पढ़ने के लिए तो उसने वो मकाम निकाला कि खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है, उसने मुझे इसलिए भेजा है। क्यों भेजा है? लड़ाइयां को नहीं, सुलह तो वो कहता मुझे उसने इसलिए भेजा है कि कैदियों को रहाई, असीर में जो है वो आजाद किए जाए, जो परेशान है उनको मैं बाप से मिला दूं। तो इसलिए वो उससे उसी दिन से उसी वक्त से उसके साथ दुश्मनी रखना शुरू कर देते हैं। क्योंकि हमारा खुदावंद शुरू से ही जब उसने ऐसा मकाम ढूंढा जहां पर हम आज अपने बच्चों को या हम जाना भी पसंद नहीं करते। कौन सी जगह थी वो? बैतलहम, रोटी का घर है ना। हाँ, एक बच्ची ने बोला चरनी, हाँ उसने चरनी सही बोला है। वो यानी जहां पर जानवर बांधे जाते हैं, स्मेल वाली जगह, बो वाली जगह, स्मेल यानी अच्छी भी स्मेल होती है बुरी भी, बो वाली जगह जहां पर हम अभी भी, यहां पर भी कोई ऐसी परेशानी वाली स्मेल आ जाए ना तो हम कहेंगे यार
पास साहब को क्लोज करो तो बंद करो कलाम स्मेल आ रही स्मेल आ रही है। उस वक्त यीशु मसीह उधर वहां पर ठहर गया, आ गया, चरनी में आ गया हमारे लिए। और अब जब वो चरनी में आ गया तो पता किनको सबसे पहले खबर मिली थी? गडरियों को। हाँ जी, गडरिये ही कहते हैं वैसे, चरवाहा। अभी जो नयानामा है, पुराने में गडरिये है, नयानामे में चरवाहे हैं। चरवाहों को सबसे पहले जोरदार तालियां। तो चरवाहों को खबर मिली, बादशाह को नहीं मिली, उधर चाहने वालों को नहीं मिली। किनको मिली थी? ये क्यों खबर मिली? कोई बता सकता है? पिछली दफा मैंने ये मैसेज सुना था, चरवाहों को क्यों खबर मिली? क्योंकि यीशु भी एक चरवाहा है। बाकी सोए हुए थे। जोरदार तालियां। यीशु खुद कहता है कि मैंने चरवाहा बनना है, इसलिए वो चरवाहों को सबसे पहले खबर देता है कि वो मैदान में रहकर अपने भेड़ों की निगरानी करते हैं। वो आग जलाकर बैठे हुए थे। चरवाहों को खबर मिली। क्या खबर मिली? किसने खबर दी? फरिश्तों ने। एक फरिश्ते ने दी। जबराइल फरिश्तों की, वैसे फरिश्ते भी झूठ नहीं है, आगे जाके इसकी भी मैं क्लियरेंस देता हूं आपको वाकई। लेकिन उसी फरिश्ते ने, जबराइल फरिश्ता ने जाकर उनको खबर दी। क्या खबर दी थी? जी जी, पास्टर साहब सही कह रहे थे। हाँ जी। दुनिया में क्या है तुम्हारे लिए? कमाल भाई। एक फरिश्ता आया कि तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है। क्या हुआ? तुम्हारे लिए मुनज्जी पैदा हुआ है दाऊद के शहर में। जाओ, तुम्हारे लिए एक निशान है। निशान भी फरिश्ता देता है। क्या देता है? निशान। बच्चे को लिपटा हुआ, तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक आसमान पर वो फरिश्ता चला गया और बहुत से फरिश्ते, ये फरिश्ता एक आया और बहुत से फरिश्ते आसमानी लश्कर में से ये कहते हुए, कदूस कदूस लश्करों का खुदावंद जो हमारे निजात का सबब है। उस वक्त बहुत से फरिश्ते भी आए थे उस फरिश्ते के बाद। और वो जिनको खबर मिली, चरवाहे थे, तो उन्होंने क्या किया? आग सेकते रहे, सोचते पै गए। आग सेकते रहे तो सोच में पड़ गए। लेकिन उनको जब खबर मिली, वो बैठे नहीं। आज हमें खबर मिले तो असी सोचने शकते जाने। आज हमें खबर मिले तो हम परेशानी में मुब्तला हो जाते हैं और कुछ सी भी चीज की खबर मिले। लेकिन उन्होंने कहा अगर आज हमें खबर मिली है तो हम इसकी तस्दीक करें, हम जाएं देखें कि जो फरिश्ता की तरफ से कलाम मिला है वो वाकई ही सच्चा है या झूठा है। वो गए और उन्होंने उसी चरनी के पास जाकर देखा कि एक नन्हा सा मुन्ना बेटा चरनी में पड़ा, कपड़े में लिपटा हुआ, जैसे फरिश्ता ने उसको बताया वैसा ही पड़ा। तो आज आपके पास एक कलाम पहुंच गया है। आमीन। आप आज से इरादा करेंगे कि सुन के इधरों सुनिए। वैसे मेरा साल के नहीं पास साहब ऐसी दी गल ना करा करो, इधरों सुनो तो इधरों कड्डो। कोई साडे विच सरिया नहीं अजी पिया कि इधरों गल जाती तो उधरों निकल जाती, दिमाग में रह जाती है, सेंटर में रह जाती है। कहता ये दिमाग की रहती है तो दिल से उतरती है जी। जब आपके दिमाग में रहती है और दिल में उतरती है तो फिर ही अमल होता है। आमीन। फिर क्या होता है? अमल होता है। और अमल होने के बाद हम खुदावंद के पास दलेर हो जाते हैं। अब्रानियों में लिखा हुआ है 4 बाब की 16 में, बस आओ हम फजल के तख्त के पास क्या करें? दलेरी से। हालेलुया। किस तरह चलना है? दिलेरी से चलना है। किसके पास? फजल के तख्त के पास। फजल के तख्त के पास यानी यीशु मसीह के नीचे होकर चलना शुरू कर। ऊपर नहीं, ऊपर असी ऊपर जाना चाहते हैं लेकिन अभी वक्त नहीं है हमारा। वक्त के साथ पहुंच भी जाएंगे। हमें अभी
دلیر ہونا ہے تاکہ ہم پر کیا ہو؟ رحم ہو، رحم ہو، اور وہ فضل حاصل کرے جو ضروریات کے وقت ہماری کیا کرے؟ مدد کرے. مدد کرے. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. جب آپ فضل کے تخت کے ساتھ دلیری پکڑ لو، اپنے آپ کو مضبوط کر لیں، اور کیا کرنا ہے؟ خداوند کو کہنا کہ میں نے آج تیرا کلام، جیسے داؤد کہتا ہے کہ اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. ہاللیلویہ. آج آپ اس کا کلام اپنے دل میں رکھ لیں گے. گڈریوں کو ملا، چرواہوں کو ملا، یعنی چرواہوں کو ملا، انہوں نے اپنے دل میں نہیں، جو دل میں پہنچا تھا، دماغ میں پہنچا تھا، تصدیق کی، انہوں نے خبر کو پھیلا دی کہ ایک نجات دہندہ دنیا میں آ گیا ہے. اور وہ مجوسی جنہوں نے ستارے کی راہ پر خبر سنی، وہ بھی آئے. وہ بھی ہے. تو آج آپ کے پاس دعا کا کلام پہنچتا ہے. دعا کرنا سیکھیں، دعا کرانا سیکھیں، کیونکہ آپ کی دعائیں کبھی بھی رکیں گی نہیں. پہلا پطرس اس کا 3 باب 7 آیت ذرا دیکھیں. پہلا پطرس. اے شوہر، ہاں جی. اے شوہرو، تم بھی بیویوں کے ساتھ عقل مندی سے بسر کرو، اور عورت کو نازک ظرف جان کر اس کی عزت کرو، اور یوں سمجھو کہ ہم دونوں زندگی کی نعمت کے وارث ہیں، تاکہ تمہاری دعائیں رک نہ جائیں. آمین. یہ جو ہے نا شوہروں کو، اور جو شوہر ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ عورت کو کیا کرنا ہے؟ نازک ظرف. یعنی کہ اس کو بڑا ایک کانچ کا برتن سمجھ لو، شیشے کا، بہت ایک کرسٹل کا، نازک اس کو اتنا نازک ہوتا ہے کہ زور نہ پھڑا دینا تو ٹوٹ جائے گا. تو یہ پیسے بڑے زیادہ ہوں گے. تو ہمیں جو ہے نا، جب میاں بیوی مل کر، وہ آپ کی پارٹنر ہے، آپ کی مددگار ہے. شروع سے ہی خدا نے یہی سوچا تھا کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں، اس لیے اس کی مددگار اس کو دی. جب آپ اس مددگار کے ساتھ مل کر، جہاں پر مل کر دعا کریں گے، ایگری ہو جائیں گے. لیکن یہ جب تک زندہ ہیں، لیکن بھائی نے ایک بات بھی بتائی تھی کہ جو ہم مسیح ہیں، ہم مرتے نہیں بلکہ ہم سو جاتے ہیں، اور ان کی دعائیں آسمان سے نیچے رہ جاتی ہیں. آسمان پر بھی فوجیں ہیں، آسمانی فوجیں، جو خدا تک آپ کی دعاؤں کو پہنچنے نہیں دیتی. اگر آپ دل سے، جان سے اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے گھرانے کے ساتھ، بیوی ہی گھرانا ہوتی ہے، اس لیے تو وہ کلام کہتا ہے کہ ماں باپ سے جدا ہو کر تو بیوی کے ساتھ رہے گا. تو اس لیے اپنی بیوی کے ساتھ متفق ہو کر، ایک جان، ایک بدن ہوتے ہیں. خدا نے ان کو 2 نہیں کہا، وہ کہتے ہیں ایک ہی ہے. اس لیے اگر آپ مل کر خاندانی دعا کریں، بچوں کو بھی بٹھائیں، آپ آج ارادہ کر لیں کہ ہم نے واقعی، ہمارا خاندان نازک ہے، بڑا پولا ہے، وہ موبائل میں نہیں ہاتھ لاتا، وہ دوجیاں گلاں دے بحث نہیں جے کرتا، وہ تیجیاں گلاں نو سنتا نہیں جے، وہ پریشانیاں نہیں دیکھتا، بلکہ ہم دعا کرتے ہیں. جو دعا کرتے ہیں ان کی دعائیں ابلیسی فوجیں ہیں آسمانی، وہ روک کے رکھتی ہیں. آپ کہتے ہیں نا کہ ہماری دعائیں کیوں رکی ہوئی ہیں؟ وہ روک کے رکھتی ہیں. جب آپ دل سے، سچائی سے، ایمان سے، یقین سے یسوع کو اپنا نجات دہندہ سمجھ کے دعا کریں گے، ساری رکاوٹیں 7ویں آسمان تک پہنچ جائیں گی. یہ نہیں مجھے پتا کہ 7واں آسمان ہے، لیکن پطرس یعنی 3رے آسمان تک یکا یک، یعنی پلوس اٹھایا گیا تھا. کرنتھس کی کلیسیا کو کہتا ہے کہ میں یکا یک 3رے آسمان تک اٹھایا گیا. اس کے بعد یعنی کہ ہے آسمان اور بھی ہوں گے. یہ ہمیں کلام بتاتا ہے. ہندوؤں میں 7 آسمان تے 7 جنم تے 7 شکلاں تے 7 ساری چیزاں نے، لیکن ہمارا خداوند ایک ہی خدا ہے، اور وہ آپ کی دعاؤں کو رکنے نہیں دیتا. جب آپ کیسے کرنی ہے؟
ਇੱਕ ਆਇਤ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ, ਕੋਈ ਦੱਸ ਸਕਦਾ? ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਵੈਸੇ, وہ تو پڑھی سی ایک ہی بندے نے، ویسے آندھی سارے سی. وہ یہ تھی زبور 145 کی، خداوند ان سب کے قریب ہے جو اس سے دعا کرتے ہیں، یعنی ان سب کے جو سچائی سے. کن سے؟ کس طرح؟ جو سچائی سے دعا کرتے ہیں. میں اپنے بھرا نال بھی تے بھੈਣ ਨਾਲ بھی دشمنی رکھا، دعاواں تے سجدے تے لوکاں نوں وکھاواں، یہ سچائی نہیں ہے. کلام یہ بھی کہتا ہے کہ پہلے اپنے بھائی کو، اس کو منا کر آ، اپنی بہن کو منا کے آ، پھر آ کر خدمت کر، دعا کر، تو میں تیری دعا کو رکنے نہیں دوں گا. آج کل دا کوئی معافی والا سسٹم نہیں جی. مینوں تے انج لگ رہا جی، پتہ نہیں خداوند میری سوچ فرق ہو سکتی ہے، لیکن ایسے لگتا ہے کیونکہ کلام جو میں پڑھ رہا ہوں نا، اس میں لکھا کہ اخیر زمانہ میں محبتیں ٹھنڈی پڑ جائیں گی، خون سفید ہو جائیں گے، ماں کے خلاف بیٹی ہو جائے گی، باپ کے خلاف بیٹا ہو جائے گا، بہو ساس کی لڑائی جھگڑا ہوگا. یہ ان باتوں کو آپ ہوتے ہوئے دیکھو تو سمجھو وقت نزدیک تو کیا کرنی ہے؟ جب وقت نزدیک ہے تو دعا کرنی. دعا کرنی ہے، تیاری کرنی ہے. ہاں جی. ہمارے باپ تے نہیں کہتا کہ سب کچھ ہے. ایک بندہ ہی وہ میں کہتا ہے پاسٹر صاحب یسوع مسیح نے دیا ہمارے باپ سکھائیے تو تسی تے 5 گھنٹے لا دیتے دعا تے بھئی تے. میں کہ یار یسوع نے تیری کیپیسٹی ویکھ کے تینوں سکھائی نہیں، انہیں ہر 5 گھنٹے والی سکھائی، کیونکہ یسوع خود ساری رات دعا میں ٹھہرتا تھا. جب بھی وہ ان چیزوں کا مقابلہ کرنا چاہتا تھا، وہ بھی ابلیس بھاری تھا. جب وہ چاہتا تھا نا کہ میں نے کیا کرنا ہے، ان کو نکالنا ہے، تو کیا کرتا تھا؟ ساری رات کیا کرتا ہے؟ دعا کرتا ہے. یعقوب کا خط ہے، اس کا 4 باب اس کی 17 آیت میں کیا لکھا ہے؟ کلام کلوزنگ کی طرف جا رہا ہے. جس کو کچھ سمجھ بس لگ جو رہی ہے کوئی بھلائی کرنا جانتا ہے اور نہیں وہ کرتا، نہیں کرتا، اس کے لیے یہ گناہ ہے. ہاں کیا ہے؟ گناہ. بس جو کوئی کیا ہے؟ بھلائی کرنا جانتا بھلائی کی ہے، اچھے کام نیکی کرنی. نیکی. نیکی کرنی، کسی کے اوپر رحم کرنا، ترس کھانا، اس کی مدد کرنا. اگر ہم نہیں کرتے تو ہمارے لیے کیا ہے؟ گناہ ہے. آج کل اسی کہنے وہ انہوں ویکھیا رہن دے کو سب کچھ ہی ایویں ہونی شکل بنا کے بیٹھا. آج کل تو یہ ہے، ایویں نہیں اتنے سالہ تو اوتھے تو. لیکن ہم بھی جانتے ہیں کہ خداوند دلوں پر نظر کرتا ہے. ہم چہرے پر، اس کی سوچ پر، اس کے دنیاوی کاموں پر نظر کرتے ہیں. اگر آج ہم خداوند کی سوچ کو اپنائیں، دعا کرنا، بھلائی کرنا سیکھ جائیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیم تھی، اگر کوئی بھوکا ہے تو اس کو کھانا کھلا، اگر کوئی پیاسا ہے اسے پانی پلا، اگر کوئی ننگا ہے اسے کپڑا پہنا. یہ ہم خادم بہت کم آیت کو یوز کرتے ہیں. یسوع مسیح نے یہی سکھایا ہے. اگر تم بھلائی کرنا جانتے ہو اور نہیں کرتے تو تمہارے لیے گناہ ہے. ہم پہلے اپنے خاندانوں کو پالتے ہیں، اپنے لیے اچھی سب کچھ فیسلٹیز ڈھونڈتے ہیں، اور اس کے بعد دوسرے کا خیال کرتے ہیں. اگر آج آپ کے پاس دوسروں کو دینے کے لیے پوچھنا نہ ہو تو آپ ایک وقت کا کھانا اپنا بند کر دیں اور اس کو وہ پیسہ دیں. وہ آپ کے 5 ریال یا 6 ریال یا 10 ریال اس کے لیے بہت لاکھوں کے برابر ہوں گے. مصیبت کے وقت کوئی آپ کے لیے 1 ریال بھی نکال دیتا ہے، سمجھے کہ یہ آپ سے محبت کرنے والا ہے، آپ سے پیار کرتا ہے. اس لیے یسوع نے ہمیں یہی سکھایا ہے. کیونکہ دوسرا تیموتھیوس اس کا 4 باب اس کی 3 آیت میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے. کیا کریں گے؟ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے، بلکہ کیا کریں گے؟ بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی کیا ہے؟ اپنی ذرا پڑھے، میں کولونی جا کہہ رہا. اپنی کیا ہے؟ خواہشوں کے مطابق بہت سے ہوں گے استاد بنا لیں گے.
اس کا بہت گہرا تعلق ہے. اپنی خواہشوں کے مطابق یہ پادری جڑا ہے نا پیسے منگنے والا ہی ہے. ادھر کا پادری صحیح آ, وہ بھی پیسے منگے گا نہیں, وہ اگے بھی پادری آ, وہ تو اگے بھی ہے پادری. آج کل ہم اپنی خواہش کے مطابق پادری بھی ڈھونڈتے ہیں, کلیسیا بھی ڈھونڈتے ہیں, اور مدد کرنا بھی ڈھونڈتے ہیں. اگر پڑے نو پڑا دے گا تو کوئی بلا نہیں, بھلا بھی ہے, یعنی وہ بھی اچھا ہے تو بھی اچھا ہے, تو مدد کر رہے وہ کوئی بھی نہیں مدد. اگر بھوکے کو یا جو ضرورت مند ہے اس کو دیں گے تو آپ کی دعا لمبی بھی ہوگی. یہ نہیں میں کہتا کہ آپ لمبی دعا نہ کریں, آپ کریں, کلیسیا میں بھی لمبی دعا کریں. آپ کی دعا کے وسیلہ سے بہت سے لوگ ایمان لائیں گے اور پریشانیوں سے آزاد. با مقصد دعا کریں, با حفاظت دعا کریں. اور میں نے 5 منٹ سے 1 منٹ تک بھی آ گیا ہوں دعا کرتا کرتا, پھر بھی آمین نہیں ہوتے, لیکن خداوند کا شکر ہے کہ میری جو ڈیوٹی ہے وہ میں نے کرنی ہے, جو آپ کی ڈیوٹی ہے وہ آپ کرتے رہیں. تو ہم دیکھیں گے, کلام کی طرف واپس آؤں گا میں. یعقوب 4 بار اس کی 3 آیت ذرا پڑھیں. تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں, اس لیے کہ بری نیت سے مانگتے ہو تاکہ اپنی عشرت میں خرچ کرو. آمین. تم مانگتے ہو لیکن ہم ملتا نہیں, اور بری نیت سے مانگتے ہو, ہاں جی, تاکہ کیا کرو, اپنی عشرت میں خرچ کرو. ہماری گاڑی میں بات چیت ہو رہی تھی کہ ہم زیارت کرنا چاہتے ہیں یروشلم کی ہو, جو ہسٹری والی جگہ ہیں, جو کلام میں ہسٹری بتائی جاتی ہیں. جیسے میں نے ابھی تھوڑی سی ہسٹری بتائی آپ کو, کہاں سے بتائی تھی, کلام سے, نہمیہ کی, کہ یہ بادشاہ کا ساتھی تھا, یہ اس کا نوکر تھا. ہم ایسی ہسٹریاں سننا چاہتے ہیں, اور یروشلم میں سب ہی جانا چاہتے ہیں. وہاں پر جہاں پر یسوع ہمارا گھومتا پھرتا تھا, اس کے لہو کے نشان تھے, صلیب اٹھا کر کلوری تک گیا, کوہ کلوری کے پہاڑ پر چڑھ گیا, کانٹوں کا تاج رکھا گیا. ایسی جگہ محفوظ ہے, قبر بھی ہے, ہر ایک جگہ پر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ ہسٹری کو اپنے اندر لینا چاہتے ہیں. کوئی بھی ایسا انسان نہیں, اس میں بھی شامل ہوں, کوئی بھی ایسا انسان نہیں جو نہیں لینا چاہتا. اس کے لیے میں اس کے خلاف نہیں, یہ لینی چاہیے. لیکن ایک بات, ہسٹری میں, زیارت میں کوئی نجات نہیں. ان باتوں میں صرف ہم ایک دوسرے کو تسلی دیتے ہیں, اور شیطان بھی ان باتوں میں آپ کو لے کر چلتا ہے. ابلیس کا کام ہے, وہ کہتا ہے چل یروشلم والی توڑ دے, زین ادھر توڑ دے, کلام ال نہ آئے, دعا نہ آئے. وہ جو سوچ ہم رکھیں گے نا, وہی سوچ پہ ہمیں لے کر چلے گا. بڑی معذرت کے ساتھ, یہ کسی کی میں نہیں کرتا, کسی کو بھی کوئی ایسا ذہن رکھتا ہے, کوئی ایسی سوچ رکھتا ہے, کرنا چاہیے. بلکہ آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ یسوع کو نہ بھولیں, آپ کلام کو نہ بھولیں, آپ دعا کرنا نہ بھولیں. خوشخبری میں نجات, اور خوشخبری کیا ہے؟ یسوع مسیح. کلام ہے, نیا عہد نامہ ہے. پرانے عہد نامے کو ہم نے پڑھنا ہے, وہ استاد تھی, لیکن یسوع مسیح کے آنے کے بعد ہم فضل کے پاس ہیں. اس لیے تو عبرانیوں میں آپ کو میں نے پہلے حوالہ دے دیا تھا, پاس آؤ ہم کیا کریں, فضل کے تخت کے پاس دلیری کے ساتھ چلیں, دلیری کے ساتھ فضل کے تخت کے پاس یسوع مسیح کے ساتھ. کوئی اور معبود نہیں, کوئی اور راستہ نہیں, بلکہ کس کے ساتھ؟ یسوع مسیح کے ساتھ دلیری کے ساتھ چلے. آج نہیں بھی جاؤ گے نا یروشلم, تو پھر بھی تو یسوع اتنے کار دے گا جتنے وہ نے کیا ہی. تمہارا دل نہ گھبرائے, تم مجھ پر ایمان رکھو. یہ مجھ پر یعنی یسوع مسیح پر. میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں, اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا. ہسٹریاں تے نجات نہیں, زیارتاں تے نجات نہیں,
ਯਿਸੂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ آمین آمین ਉਹਦੀ ਸੂਲੀ چک کے وہ جاتا ہے آمین آپ کی نجات کے لیے، آمین آپ کو باپ سے ملانے کے لیے راستہ کلیئر کرتا ہے اور آپ کو ایمان میں مضبوط دیکھنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میرا بیٹا میری بیٹی جیسے میں اور باپ ایک ہیں وہ ویسے ہوں۔ یعقوب کا خط ہی میں پڑھ رہا تھا، اس کا 2 باب 26 آیت پڑھیں ذرا، کلوزنگ ہے، یہی آخری آیت ہے آج۔ غرض جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے، ویسے ہی ایمان بھی بغیر عمال کے مردہ ہے۔ آمین۔ آمین۔ کیا ہے؟ ایمان بغیر مال کے مردہ ہے۔ غرض جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے ویسے ہی ایمان بھی بغیر عمال کے مردہ ہے۔ اج عمال جڑا نا اپنے اندر پیدا کرنا شروع کر دو۔ یسو کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں۔ جنہوں نے ابھی تک بپتسمہ نہیں لیا وہ اپنے آپ کو بپتسمہ لینے کی تیاری میں جائیں، سیکھیں کہ کیوں یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا، ہماری نجات کا کام کیا اور ہمیں اس نے اپنے پاس آنے کا یہ قیمتی موقع بخشا ہے۔ جو آج سے سچے دل سے جنہوں نے نہیں ابھی تک بپتسمہ لیا ایمان رکھیں، بپتسمہ لیں اور وہ وعدے کو یاد رکھیں کہ باپ اور بیٹے اور پاک روح کے نام سے ہم نے بپتسمہ لیا ہے۔ اس کو اپنا شخصی کیا کرنا ہے؟ نجات قبول کرنا ہے۔ آمین۔ خداوند آج کے اس کلام پر برکت نازل کریں، ہم سب کو دعا کرنا سکھائیں اور ایمان میں بڑھنے کی قوت طاقت دلیری عطا کریں۔ آمین۔